إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہن ہر طرح کی تعریف ہر طرح کی بڑائی ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید میں سورہ توبہ کی آیت نمبر 72 میں آیت نمبر 72 میں مومن مردوں اور مومن عورتوں سے وعدہ کیا ہے اللہ کے کئی وعدے ہیں قرآن میں اور اللہ کا ہر وعدہ سچا ہے میں نے اسی پوری آیت کو 70:2 کی مکمل آیت میں نے مسنون خطبے کے بعد آپ کے سامنے تلاوت کی ترجمہ آیت کا یہ ہے وعد اللہ اللہ نے وعدہ کیا ہے المؤمنین والمؤمنات دونوں کا نام لے کر مومن مردوں سے بھی اللہ کا یہ وعدہ ہے مومن عورتوں سے بھی اللہ کا یہ وعدہ ہے جنات تجری من تحتها الانہار اللہ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ایسی جنتیں عطا فرمائے گا جس کے نیچے سے نہریں جاری رہیں گی تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے ومساکن طیبہ اور صاف ستھرے کیسا لفظ ہے اللہ کا صاف ستھرے پاکیزہ ایک دم کلین اللہ تبارک و تعالی رہنے کی جگہ اللہ عطا فرمائے گا مسکن رہنے کی جگہ ایسے گھر عطا فرمائے گا جو پاک اور صاف ہیں فی جنات عدن ہمیشہ کی جنتوں کے اندر یہ بولنے کے بعد اللہ کا لفظ سنو غور سے کیا ہے ورضوان من اللہ اکبر جنت سے بڑی یہ چیز ہے کہ اللہ تعالی کی رضامندی اس سے بھی بڑی ہے ابھی اللہ نے جس کا وعدہ اوپر کیا ہے نا مومن مردوں مومن عورتوں سے جو جنت اور جنت کی جو نعمتیں ہیں اس کے بعد اللہ کا یہ لفظ ہے ورضوان من اللہ اکبر یہ اس سے بھی بڑی ہے کیا اللہ راضی ہو جائے ایک بندے سے کبھی اللہ بندے سے ناراض نہ رہے
یہ چیز اس سے بھی بڑی ہے ذالک هو الفوز العظیم اور یہ سب سے بڑی کامیابی. میں ایک لفظ بھی اپنی جانب سے نہیں کہوں گا. ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس کے بارے میں جو لکھا ہے میں عربی میں پڑھ کر ترجمہ کرتا ہوں. اے اس کا معنی یہ ہے رضی اللہ عنہم اکبر و اجل و اعظم, اللہ کی رضا مندی سب سے بڑی ہے, سب سے اہم ہے, سب سے عظیم ہے. مما ہم فیہ من النعیم, ان نعمتوں سے بڑی ہے جو جنت میں ان کو ملی ہے. سبحان اللہ, جنت کی نعمتوں سے یہ بڑی ہے اللہ کی رضا مندی. کما قال الامام مالک رحمہ اللہ, یہاں سے اسے لے کے اٹھو. اگر آپ کے اندر علم کا جذبہ ہے نا, مجھے کچھ سیکھنا ہے, تو آپ یہ لے کے اٹھیں گے انشاءاللہ. امام مالک کے شاگرد ہیں امام شافعی رحمہ اللہ, امام شافعی کے شاگرد ہیں امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ, اور امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں امام بخاری رحمہ اللہ. سمجھے آپ, امام مالک کے اسٹوڈنٹ ہیں امام شافعی, اور امام شافعی کے اسٹوڈنٹ ہیں امام احمد, اور امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کے اسٹوڈنٹ ہیں امام بخاری. میں جو آپ کو کہہ رہا ہوں ابن کثیر کہتے ہیں کما قول الامام مالک رحمہ اللہ. سبحان اللہ, جیسا کہ امام مالک رحمہ اللہ حدیث بیان کر رہے ہیں, ان سے بیان کر رہے ہیں, اور یہ حدیث صحیح بخاری میں دو جگہ پر ہے اور صحیح مسلم میں یہ حدیث ایک جگہ پر موجود ہے. عن زید بن اسلم, یہ امام مالک کے استاد ہیں. سبحان اللہ, میں تمہیں چین دے رہا ہوں, آپ کو میں چین دے رہا ہوں. امام مالک نے ان سے علم حاصل کیا ہے اور ان کا نام ہے زید بن اسلم, اور زید بن اسلم نے کس سے, عطاء بن یسار, یہ ان کے استاد ہیں. وہ عطاء بن یسار سے روایت کرتے ہیں, اور عطاء بن یسار عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ, اور وہ صحابی رسول حضرت ابو سعید خدری سے روایت کرتے ہیں. کیا کہا؟ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, پوری چین میں تمہارے سامنے رکھ دیا ہوں. امام مالک اپنے استاد سے, وہ اپنے استاد سے, اور انہوں نے صحابی رسول سے کیسے حدیث سنا. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قال ان اللہ عز و جل یقول, کہتے اللہ کہے گا. اب حدیث میں بھی کیا ہے, حدیث بھی کیسی ہے, اگر پورے جمعہ میں یہ ایک حدیث بھی لے کر چلے جائیں نا آپ, تو جمعہ کامیاب ہو جائے گا انشاءاللہ. آپ کے آنے کا مقصد اور میرے بولنے کا مقصد کامیاب ہو جائے گا. اللہ کہتا ہے, اللہ کس سے کہتا ہے, لأہل الجنہ, اللہ جنتیوں سے کہے گا. جب بھی جنت کا ذکر آتا ہے میں اللہ سے ہمیشہ دعا کرتا ہوں, اللہ ہمیں جنت میں داخل عطا فرمائے, اللہ ہمیں جنت میں اول مرحلے میں, جہنم میں جلنے کے بعد نہیں, اللہ پہلے مرحلے میں اللہ ہمیں جنت میں داخل عطا فرمائے. یقول لأہل الجنہ, اللہ جنتیوں سے کہے گا, یا اہل الجنہ, اے جنتیوں, ایسا اللہ کا سوال ہے, اے جنتیوں, فیقولون لبیک ربنا وسعدیک, سارے جنتی کہیں گے اللہ حاضر ہیں. لبیک کہیں بولتے ہوئے تو آپ عمرے کو جاتے ہیں, یہی پڑھتے ہوئے آپ حج کو جاتے ہیں, لبیک ربنا وسعدیک, اللہ ساری خوش بختی نیک بختی تیرے ہاتھ میں ہے, والخیر بیدیک, اور سارا خیر تیرے ہاتھوں میں ہے. فیقول هل رضیتم, اللہ سوال کرے گا. صحیح بخاری حدیث نمبر 7518, صحیح بخاری حدیث نمبر 6540 پر 9, صحیح مسلم حدیث نمبر 2820 پر 9. میں اکثر حدیث کے نمبر نہیں بولتا ہوں, آج بول رہا ہوں, آج چکرنے کے لیے بول رہا ہوں, چکر ہو جا کر اسے. هل رضیتم, اللہ عز و جل جنتیوں سے پوچھ رہا ہے, کیا تم راضی ہو؟ فیقولون وما لنا لا نرضى یا ربنا, جنتی کہیں گے اللہ کیوں ہم راضی نہیں ہوں گے. وما لنا, اللہ کیوں ہم راضی نہیں ہوں گے, اے ہمارے رب, وقد اعطیتنا ما لم تعطی احدا من خلقك, تو نے وہ ساری چیزیں ہمیں عطا فرمائی ہیں جو تو نے مخلوق میں کسی اور کو نہیں دیا. تو نے ہمیں جنت دی ہے, سبحان اللہ, تو نے ہمیں جنت جیسی نعمت عطا فرمایا ہے. فیقول الا اعطیکم افضل من ذلك, اللہ پھر سوال کرے گا, کیا میں جنت سے بڑھ کر تمہیں ایک چیز عطا کروں, دوں تمہیں؟ الا اعطیکم افضل من ذلك, کیا جنت کی نئی نئی نعمتوں سے بڑھ کر ایک چیز میں تمہیں عطا کروں؟ فیقولون یا ربی و ای شیء افضل من ذلك, جنتیوں کا سوال سنو, اللہ جنت سے بڑھ کر کون سی بڑی چیز ہے؟ فیقولون یا ربی و ای شیء افضل من ذلك, جنتی کہیں گے اے اللہ جنت سے بڑھ کر کون سی چیز ہے؟ فیقول, یہ چیز اللہ بھی کہہ رہا ہے. اگر آپ حدیث کا نمبر ذہن میں رکھیں گے نا, تو آپ کو تلاش کرنے میں حدیث آسانی ہوگی. یہ چیز جو ابھی حدیث میں, جو صحیح بخاری میں دو جگہ پر اور صحیح مسلم میں ایک جگہ پر یہ حدیث بیان کی گئی ہے, اللہ کہے گا احل علیکم رضوانی
فلا اسخط علیکم بعده ابدا. یہ جو سینٹنس میں نے پڑھا ہے عربی زبان کا, اللہ کے پاس یہ جملہ جنت سے بھی بڑا ہے جی. اللہ کے پاس یہ جو چیز اللہ عطا کر رہا ہے, احل علیکم رضوانی, آج سے میں میری رضامندی تمہارے لیے میں حلال کرتا ہوں. فلا اسخط علیکم بعده ابدا, آج کے بعد میں کبھی تم سے ناراض نہیں رہوں گا, کبھی میری ناراضگی تمہیں نہیں ملے گی, ہمیشہ میں تم سے راضی رہوں گا. یہ اللہ کی رضامندی. صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق, علامہ ابن کثیر کے مطابق, تفسیر کے مطابق, قرآن کی اس آیت کے مطابق, یہ جنت کی نعمتوں سے بڑی چیز. کیا بڑی چیز ہے؟ بڑی چیز کیا ہے؟ اللہ ہم سے راضی ہو جائے, اللہ ہم سے کبھی ناراض نہ رہے, اللہ کی رضامندی ہمیں مل جائے, ہمارے ہر کام کا واحد مقصد یہ ہو کہ میرا رب اس سے راضی ہو جائے, یہ چیز جنت سے بڑی ہے. ایسا قرآن اور حدیث میں کہا گیا. ہمارے دنیا میں آنے کا مقصد اللہ کی عبادت ہے جی. عبادت بولتے کسے ہیں؟ بہت ساری تعریفیں عبادت کی گئی ہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ عبادت کی یہ تعریف کہتے ہیں, یہ ہے عبادت, اس کو کہتے ہیں عبادت. صرف نماز عبادت نہیں ہے, صرف حج عبادت نہیں ہے. میرے لفظوں پہ غور کرنا. جی ہاں, جو ماشاءاللہ نہا دھو کے صاف ستھرے ہو کے آ کے اس ٹھنڈی ٹھنڈی فین کی ہوا میں بیٹھ کر, ویسے بھی فرشتے بھی بیٹھ جاتے نا تو رحمت ویسے ہی چلی آتی ہے, تو سونے والے حضرات کو سمجھ میں نہیں آئے گا یہ. جی عبادت کی جو قسم ہے, اسم جامع لکل ما یحبه اللہ ویرضا من الاقوال والافعال والاعمال الظاہرہ والباطنہ, یہ عبادت ہے, اس کو کہتے ہیں عبادت. کیا ہے عبادت؟ کسے بول رہے ہیں؟ یہ بھی یہاں سے لے کے اٹھو. تمہارے اور میرے اس دنیا میں آنے کا یہی مقصد ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جن اور انسان کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری عبادت کرے. کیا ہے اللہ کی عبادت؟ ابن تیمیہ کہتے ہیں یہ ہے اللہ کی عبادت. اسم جامع, ایک بڑا لفظ ہے یہ, لکل ما یحبه اللہ ویرضا, ہر اس عمل کے لیے بولا جاتا ہے جس سے اللہ راضی ہے اور اللہ اسے پسند کرتا ہے. یہی تو ہم چاہتے ہیں, اللہ کی رضامندی جس عمل میں شامل ہے اسی کو عبادت کہتے ہیں, چاہے وہ زبان سے ہو, اعمال سے ہو, افعال سے ہو, ظاہری ہو یا باطنی ہو. عبادت کا معنی ہی یہی ہے کہ اللہ اس سے, اللہ اس عمل سے راضی ہو جائے. اللہ کی رضا پانے کا ہی نام عبادت ہے. تیسری چیز, اس چیز کے بارے میں کلمہ ہم پڑھتے ہیں, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. مرنے کے بعد اللہ قبر میں یہ کلمہ ہمیں یاد دلائے, مرنے کے بعد اللہ قبر میں یہ کلمہ ہمیں یاد دلائے. پارہ نمبر 13 سورہ ابراہیم کی آیت ہے, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرۃ, اللہ ثابت قدم رکھتا ہے مومنوں کو اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی قول ثابت کے ساتھ. اس میں جنازے کی نماز میں ہم ایک دعا پڑھتے ہیں, بہت ساری دعائیں ہیں, اس میں سے ایک لفظ ہم یہ پڑھتے ہیں, اللہ اس میت کو تو ثابت قدم رکھ, اللہم ثبتہ بالقول الثابت. اللہ قول ثابت میں اس کو ثابت قدم رکھ, اس کو ابھی ہم دفنائیں گے, فرشتے اس کے سامنے آئیں گے, اللہ یہ کلمہ اسے یاد دلا. اللہ اکبر, کہاں یاد دلا؟ قبر میں یاد دلا. یہ کلمہ قبر میں یاد آئے یہ کامیابی ہے, یاد رکھیے گا. روز قیامت صحیح حدیث میں سارے نام اعمال ایک ترازو کے پڑلے میں, اور ایک ترازو کے پڑلے میں اس کلمے کو رکھا جائے گا. حدیث کا نام ہے. کس کا نام؟ نام کیا ہے حدیث کو؟ حدیث کو ایک نام ہے. حدیث کا نام ہے حدیث البتاقہ. کیا نام ہے؟ لائسنس کا کارڈ آتا نہیں چھوٹا سا, اسے عربی زبان میں بتاقہ کہتے ہیں. بتاقہ آئی ڈی کارڈ ہوتا ہے تمہارے پاس, اسے بتاقہ کہتے ہیں. کہتا یہ حدیث کا نام حدیث البتاقہ ہے, وہ بتاقہ چھوٹا سا کارڈ, اس میں یہ کلمہ رہے گا, اور وہ کلمہ ترازو کے دوسرے پڑلے میں رکھا جائے گا. سارے جو 99 رجسٹر وہ کمزور ہو جائیں گے, اوپر ہو جائیں گے, ہلکے ہو جائیں گے, یہ ایک کلمہ وزنی ہو جائے گا اور اللہ اس کے حق میں جنت کا فیصلہ عطا کرے گا. کلمہ بہت اہم چیز ہے ہمارے لیے, کلمہ بہت اہم چیز ہے. اسی لیے ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا, زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل. زبان سے بولنا آسان ہے, اس کلیمے کی دو شرطیں ساتھ ہیں مکمل, میں ساتھ نہیں بولوں گا. دو شرطیں یہ ہیں, صدق ہو اور اخلاص ہو.
سات میں دو کیا ہیں؟ سنو جی کہاں سوتے رہیں گے، کتنا سوئیں گے؟ سنو غور سے، تمہارے سامنے کلیمے کی شرطیں بول رہا ہوں. جی ہاں، علم، یقین، قبول، انقیاد، محبت، صدق، اخلاص، یہ شرطیں ہیں. ان شرطوں کے ساتھ بولنا ہے کلیمہ، سمجھ کے سوچ کے کیا مانا ہے اس کلیمے کے اندر. سات شرطیں علماء نے بیان کی ہیں، ورنہ تو عبداللہ بن ابی منافقین کا سردار وہ بھی زور زور سے کلیمہ پڑھتا تھا. قرآن کہتا ہے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، جب مومنوں سے ملتے تھے منافقین تو کہتے تھے ہم بھی مسلمان ہیں، ہم بھی مومن ہیں، زور سے پڑھتے تھے. مگر یہ سات شرطیں ان کے کلیمے میں نہیں تھی، ہمارے کلیمے میں وہ شرطیں ہونی چاہیے. میں سات بھی نہیں بولوں گا، میں جانتا ہوں تمہارے ذہن میں آ رہا ہے کاش یہ سات پر ہی جمعہ دے ڈالے تو اچھا ہے، یہ تو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. ہمارا کلیمہ ڈھنکا ہو گیا تو بہت بڑی بات ہمارے لیے ہو جائے گی. آج میرا موضوع وہ نہیں ہے، میرا موضوع اللہ کی رضامندی ہے. اس لیے اس میں دو باتیں کیا ہیں، صدق اور اخلاص ہے. یہ جو کلیمہ پڑھ رہے ہیں آپ خالص اللہ کے لیے پڑھیں. اللہ اکبر، مجھے اس لڑکے سے محبت ہو گئی ہے اس لیے میں مسلمان ہونا چاہتی ہوں. سینکڑوں بچیاں ہیں، جب یہ لڑکا اسے چھوڑ دیتا ہے تو وہ اسلام کو بھی چھوڑ دیتی ہے. میں گواہ ہوں، میں گواہ ہوں اس بات کا. مجھے اس لڑکے سے محبت ہے اس لیے میں ماں کو، باپ کو، خاندان کو، سب کو چھوڑ کر اس کے دھرم کو اپنا لیتی ہوں. اسے پتا بھی نہیں ہے اس کلیمے کا معنی کیا ہے، وہ کسی اور کی محبت میں کلیمہ پڑھ رہی ہے، اللہ کی محبت میں نہیں. اخلاص نہیں ہے، صدق نہیں ہے، اس لیے وہ ثابت قدم بھی نہیں رہتی اس پر. کلیمے کی شرط یہ ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھو. کس کو؟ کہ عمل جو بھی ہم کر رہے ہیں تیرا عمل قبول ہو رہا ہے یا میرا عمل قبول ہو رہا ہے. بڑے غلطے ہیں اس کے سلسلے میں، کس کا عمل قبول ہو رہا ہے؟ ہم کہتے ہیں ہمارا قبول ہو رہا ہے، وہ کہتے ہیں ان کا قبول ہو رہا ہے. بڑی فائٹنگ چلتی ہے اس کے سلسلے میں. عمل کس کا قبول ہو رہا ہے؟ اللہ کہتا ہے اس کا قبول ہو رہا ہے. یہ سن لو، یہاں سے لے کے جاؤ. آسان آیت ہے، 16ویں پارے کی سورہ کہف کی آخری آیت ہے. فمن کان یرجو لقاء ربہ، جسے امید ہو اس بات کی کہ وہ ایک دن اپنے رب سے ملے گا. اللہ اکبر، ایسا مانا ہے. اللہ اکبر. اور حدیث میں ایسا ہے کہ ما منکم من احد الا سیکلمہ ربہ ما بینہ وبین اللہ ترجمان. کوئی دنیا میں ایسا نہیں ہے کہ قیامت میں اللہ اس سے بات نہیں کرے، اللہ اس سے بات کرے گا. اور کیسا لفظ ہے، دیکھو کتنا اچھا لفظ ہے، ما بینہ وبین اللہ ترجمان. اس کے اور اللہ کے بیچ میں کوئی ترجمان بھی نہیں ہوگا کہ اللہ کی زبان اسے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو ٹرانسلیشن کرنے والا کوئی ٹرانسلیٹر بھی نہیں رہے گا، ڈائریکٹ وہ اللہ کی زبان سمجھے گا. یہ حدیث میں ثابت ہے. اللہ اکبر. ایک دن ہم کھڑیں گے انشاءاللہ، کھڑیں گے، اللہ ہم سے بات کرے گا. تصور سوچ کے دیکھو، اس وقت کو سوچ کے دیکھو، اس حدیث کو سوچ کے دیکھو. میرے بھائی کچھ بھی عمل نہیں ہے، ساری غلطیاں ہیں ہمارے اندر. میں جب حدیث کو پڑھا، میں ایک جگہ تقریر کرنے کے لیے شیخ البانی رحمہ اللہ، ان کی تقریر میں سنا، آڈیو کیسٹ، آڈیو میں ان کی تقریر میں سنا شیخ البانی رحمہ اللہ کی. شیخ البانی ایک حدیث بیان کرتے ہوئے خود بھی بہت زیادہ متاثر ہو جاتے ہیں. کہتے ہیں ہمارا عمل کیا ہے، کیا ہم لائق ہیں اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کے. حدیث ابو ہریرہ کی ہے، صحیح مسلم میں. کن کی؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے. ایک بار بیٹھے ہوئے تھے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، بیٹھے ہوئے تھے، کسی نے ان سے طلب کیا حدیث بیان کیجئے نا، آپ کو اللہ نے بہت ساری حدیثوں کا علم دیا ہے، کون سی حدیث؟ ابو ہریرہ نے پوچھا تو کہا سب سے پہلے جہنم کی آگ کس سے بھڑکائی جائے گی، یعنی پہلے جہنم میں کس کو ڈالا جائے گا سب سے پہلے. اتحیہ رضی اللہ عنہ، حدیث کے الفاظ ہیں. میں یہ حدیث تقریباً 100 علماء کی مجلس میں میں بیان کیا. یہ حدیث، حضرت ابو ہریرہ رڈی ہوئے، حدیث بولنے کے لیے تیار ہوئے، حدیث بولنے سے پہلے بے ہوش ہو گئے. حدیث بولنے سے پہلے بے ہوش ہوئے. فقشیا علی، فقشیا علی، پانی ڈالا گیا چہرے پہ، اٹھے، پھر بے ہوش ہوئے، پھر پانی ڈالا گیا، پھر اٹھے، پھر بے ہوش، تین بار بے ہوش ہوئے. اس لیے کہ اس حدیث کے اندر وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ کہیں میں تو اس حدیث میں نہیں ہوں. عالم نمبر ون کون؟
پہلے نمبر پر جہنم کی آگ کس سے بھڑکائی جائے گی؟ عالم. سیکنڈ نمبر پر کون؟ اپنی گردن کٹانے والا مجاہد. اللہ کے راستے میں جس نے اپنی جان دے دی, اس سے بڑی قربانی تم کیا دو گے؟ چھوٹی موٹی نمازیں لے کر گھوم رہے ہو اور اپنے اعمال پہ اتنا اکڑ, اتنا غرور ہے ہمیں, ہم نے کچھ مسجدیں بنا دی, کچھ مدرسے بنا دیے اور ہمیں اتنا غرور ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں, سب سے بڑے راوی ہیں, سبحان اللہ, کہیں وہ علم میرے منہ پہ نہ مار دیا جائے اور منہ کے بل گھسیٹ کے مجھے جہنم میں نہ ڈال دیا جائے. جو عمل ہم کر رہے ہیں خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرو. کبھی کبھی میں سوچتا ہوں ہماری مسجدیں بھر جا رہی, مت بولو زندگی میں کبھی بھی. کوئی پروگرام کرو لوگوں کی تعداد کے لیے مت کرو, صفوں کے لیے مت کرو. شیخ الاسلام شیخ بن باز رحمہ اللہ مسجد نبوی کے اندر درس دیتے تھے, چار آدمی بیٹھتے درس میں, کتنے کتنے؟ چار آدمی, کبھی پانچ کبھی دس, بہت. کیوں؟ آواز صحیح نہیں نکلتی, بیماری تھی, آواز صحیح نہیں نکلتی. امیر مدینہ نے شیخ بن باز سے کہا, آپ کا جب درس ہوتا ہے مسجد نبوی میں سارے درس بند کر دیں گے تاکہ لوگ آپ کے درس میں بیٹھیں. سبحان اللہ. شیخ بن باز نے کہا, میں لوگوں کے لیے نہیں دے رہا ہوں درس, میں اس کے لیے دے رہا ہوں. چار آدمی بیٹھے یہی میرے لیے کافی ہے. جی ہاں, سارے درس جاری رکھو, ساروں کو میرے درس میں بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کبھی اللہ کے لیے مت سوچو خالی رہے مسجد. مسجد بنانا ہمارا کام ہے, بھرنا اللہ کا کام ہے. لوگوں کو یہاں لے کر آنا اللہ کا کام ہے. صفوں کے بارے میں گنتی نہ کرو, کوئی جلسہ کرو, ماشاءاللہ پہلے سے زیادہ لوگ تھے, لوگ تو لوگوں کے لیے کیوں جلسہ کر رہے ہو؟ اللہ کے لیے جلسہ کرو. ہر کام میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرو, وہی چیز ہمارے کام آئے گی انشاءاللہ. ایک عالم, دوسرا اس حدیث میں کون ہے؟ مجاہد گردن کٹانے والا. تیسرا مالدار. کون کون؟ مالدار بولے گا اللہ سے, کوئی راستہ میں نہیں چھوڑا جہاں تو خوش ہوتا ہے میں نے وہاں خرچ کیا. اللہ کا جواب کیا ہوگا معلوم؟ تو نے اس لیے خرچ کیا تاکہ تیرا نام ہو, تاکہ تیرا نام ہو. یہ اتنا دیتے ہیں, یہ فیاض ہیں, یہ سقی حاتم تائی کے بھائی ہیں, وہ نام تجھے دنیا میں مل چکا, یہاں کچھ نہیں ملے گا. اللہ سے اللہ کی رضا مندی کی بھیک مانگو میرے بھائی, اللہ کی رضا مندی کی بھیک مانگو. یہ کچھ رضائے الہی کی فضیلت کے تعلق سے, اہمیت کے تعلق سے کچھ باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. کیا کریں گے تو اللہ راضی ہوگا, کیا کریں گے تو انشاءاللہ اللہ راضی ہوگا. یہ کچھ باتیں بول کر اس مختصر جمعہ کو میں انشاءاللہ ختم کر لیتا ہوں. سارے نبیوں کی بھی یہی خواہش رہی, سارے نبی جتنے بھی دنیا میں آئے ہیں اللہ کو راضی کرنے کی انہوں نے کوشش کی ہے. ایک چھوٹا لفظ, ایک حدیث کا ٹکڑا, صحیح بخاری کتاب الجنائز, اس میں یہ حدیث موجود ہے. صحیح بخاری کتاب الجنائز میں یہ حدیث موجود ہے. انس رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں, کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا, تیزی سے نبی گئے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کے ایک بیٹے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بیٹے. ان کے ہمارے نبی کے ایک بیٹے. ساری بیویوں کا گھر مسجد کے اطراف تھا. یہ جو بیٹے ہیں ابراہیم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے, ان کا جو گھر ہے وہ قبا مسجد کے پاس تھا, تین ساڑھے تین کلو میٹر دور. وہاں ایک کنواں بھی تھا بیر غرض کے نام سے. اکثر نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پانی پی کر اس بچے کو کھلانے, اپنے بیٹے کو, اپنے فرزند کو کھلانے کے لیے, ماریا قبطی کا بیٹا, قبطی رضی اللہ عنہا کا بیٹا ہے یہ, وہاں جا کر کھلایا کرتے تھے. صحابہ نے کہا جلدی چلیے, آپ کا بیٹا بیمار ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیزی سے گئے, نبی کا بیٹا ہے, وہ بچہ بیمار تھا صلی اللہ علیہ وسلم. اس کو اٹھائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اپنے گود میں ڈال لیا اپنے بیٹے کو, لختے جگر کو. بچی بکری کا جو بچہ ہوتا ہے, جیسے اس کو اگر ذبح کر کے ڈال دیا جائے تو ہاتھ پیر مارتا ہے, بچہ ہاتھ پیر مار رہا تھا, تھوڑی دیر میں سانسیں بند ہو گئی. کہاں انتقال ہوا؟ باپ کے گود میں بیٹے کا انتقال ہو رہا ہے. باپ کے گود میں سوچیں گے بھی تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, اور آپ مسجد میں بیٹھ کے سوتے ہیں, آپ لوگ سوچتے بھی ہیں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ہمارے بچے کے پیر میں زخم آ جائے, ہماری رات کی نیند چلی جاتی ہے. نبی کا فرزن, نبی کا بیٹا نبی کے گود میں مر رہا ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے ساختہ آنکھوں سے آنسو آ گئے. صحیح بخاری کتاب الجنائز, حدیث کہاں؟ صحیح بخاری میں ہے کتاب الجنائز. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ, ان العین تدمع,
آنسو بہاتی ہے, غم ہوتا ہے تو آنکھ سے آنسو آتے ہیں. والقلب يحزن, دل میں بڑا غم ہے, دل میں بڑا غم ہے, بیٹا مر گیا ہے, آنکھ سے آنسو بھی بہ رہی ہیں. وَلَا نَقُولُ إِلَّا مَا يَرْضَى رَبُّنَا, اے اللہ اس وقت بھی میں وہی کہوں گا جس سے میرا رب راضی ہو, اس وقت بھی میں وہی کہوں گا, اتنی نازک گھڑی میں بھی, اتنے نازک ٹائم پر بھی میری زبان سے وہی نکلے گا جس سے میرا اللہ راضی ہو جائے. وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمُ لَمَحْزُونٌ, اے ابراہیم تیرے جانے سے مجھے بڑا غم ہے. میرے بھائی یہ پیغمبروں کی دعائیں ہیں, ان کی حدیثیں ہیں, کبھی اللہ کو ناراض نہیں کیے, ہمیشہ اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کیے. سن لیجئے, 10 منٹ ہمارے جمعہ کے رہ گئے ہیں, کیا کریں گے تو اللہ راضی ہوگا. اللہ مجھے اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, اللہ آپ بھائیوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, آپ کا ہر عمل اس لیے ہو تاکہ آپ اللہ کو راضی کر سکے انشاءاللہ. کبھی ریاکاری کو مت لے کر آئیے, کبھی دکھاوے کو مت لے کر آئیے. اسی لیے تہجد کی نماز افضل ہے, کوئی دیکھتا نہیں ہے, وہ کوئی نہیں دیکھتا ہے, کبھی کبھی بیوی بھی نہیں دیکھتی ہے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے فرض کے بعد سب سے افضل نماز تہجد کی ہے, قیام اللیل ہے. والناس نیام, لوگ سو رہے ہیں, کیا لفظ ہے ساتھ میں, لوگ سو رہے ہیں, تم اکیلے اٹھ کر اللہ کو دکھانے کے لیے پڑھتے ہو. سبحان اللہ, کیا کریں گے. سب سے پہلی چیز یہ کام کرو, انشاءاللہ اللہ راضی ہوگا. پہلی چیز توحید کو کبھی مت چھوڑو. صحیح مسلم کی حدیث ہے, وقت کی قلت کی بنیاد پر میں ایسے ہی انگلی پہ گناتا ہوں, آپ ذہن میں رکھ کے یہاں سے لے کے جائیں. ان اللہ یرضى لکم ثلث ویسخط لکم ثلث, تین چیزوں سے اللہ راضی ہوتا ہے اور تین چیزوں سے اللہ ناراض ہوتا ہے. اللہ جس سے راضی ہوتا ہے قہر کے سکون سے, اللہ وہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جس سے ناراض ہوتا ہے, اللہ اس سے دور رہنے کی ہمیں, ہماری آل اولاد نسل امت مسلمہ کو اللہ توفیق عطا فرمائے. کیا چیزیں ہیں جو اللہ راضی ہوتا ہے؟ سبحان اللہ, ان تعبدوہ ولا تشرکوا بہ شیئا, پہلے نمبر پر جیئے. پہلے نمبر پر صرف ایک اللہ کی عبادت ہو, اللہ کی عبادت میں کبھی کسی کو شریک نہ کیا جائے. اللہ اکبر, اللہ سے دعا کرو اللہ یہ توحید کی دولت, میں تو ہر جمعہ میں دعا کرتا ہوں, ابھی تھوڑی دیر کے بعد دعا کروں گا میں آپ کے سامنے. اللہ ہر مسلمان کو یہ عطا فرمائے, اس دنیا میں آیا ہے تو موت اللہ توحید پر عطا فرمائے, پہلی چیز ہے. دوسری چیز, وان تعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اللہ سے دعا کرو, یہ اللہ کو پسند ہے جو یہ کرے گا اللہ اس سے راضی ہوگا. سیکنڈ نمبر پر مسلمانوں کو جوڑ کے رکھو, مسلمانوں کے بیچ میں تفریقہ مت ڈالو. اللہ اکبر, ایسے جمعہ کے خطبے مت نہ دو, ایسے جمعہ کے خطبے نہ دو جس سے مسلمانوں کی صفوں میں انتشار ہو, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا دشمن بن جائے. بہت بڑا عالم, میں بڑے بھی نہیں بولوں گا, سمجھ کے بول رہا ہوں, وہ بہت بڑی شخصیت, ایک آدمی کو سوال کا جواب دے رہے ہیں. اس نے کہا مجھے طواف میں کیا پڑھنا مجھے نہیں معلوم, طواف میں کون سی دعا پڑھنی مجھے نہیں معلوم. تو انہوں نے ایک دو تین دعائیں بتائی, کہا مجھے یہ بھی یاد نہیں, مجھے یہ بھی یاد نہیں, مجھے یہ بھی یاد نہیں. تو کہہ رہے ہیں وہابیوں کو گالیاں دو, طواف میں یہ بھی دعا کے برابر ہے. کیا لفظ ہے, لفظ کیا ہے جی؟ بہت چہرہ رونق, لوگ بولتے ہیں نا کیا جن کے چہرے پہ کتنی رونق ہے, اتنی بڑی داڑیاں, اتنا چہرہ پرنور ہے, یہ اس کا فتویٰ ہے کہ تم ان کو گالیاں دے دو, یہ اس سے امت جڑے گی, قوم میں اتحاد پیدا ہوگا. میرے بھائی نہیں ہوگا, اللہ چاہتا ہے کہ ہم اسے جوڑ کے رکھیں. پوری کوشش کرو, آپ کی زندگی کا یہ مقصد بنا لو. ہمارے اختلافات اپنی جگہ پر ہیں مگر ہم قوم کو جوڑنے کی کوشش کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. جی یہ دوسری بات ہے. اللہ تیسری چیز جس سے اللہ راضی ہوتا ہے, سبحان اللہ, وَأَن تَنَاسَحُوا مَنْ وَلَّاهُ اللَّهُ أَمْرَكُمْ, جو بھی تمہارا امیر ہے, ابھی ایک امیر تو نہیں ہے ہمارے پاس, جو بھی تمہارا ذمہ دار ہے اس کے ساتھ اچھا سوچو, ذمہ دار کے پیٹھ کے پیچھے اس کے خلاف باتیں نہ کرو. سبحان اللہ, وَأَن تَنَاسَحُوا مَنْ وَلَّاهُ اللَّهُ أَمْرَكُمْ, اللہ تعالیٰ نے جن کے ہاتھ میں اختیار دیا ہے ان کے تعلق سے خیر خواہی کا جذبہ اپنے اندر رکھو. یہ تین چیزیں کرو گے اللہ راضی ہوگا. میں سمجھتا ہوں میں نے ہماری دکنی اردو میں ہی کہا ہے, تین چیزوں سے اللہ ناراض ہوتا ہے. اللہ کے لیے نہ کرو یہ, اللہ کے لیے نہ کرو یہ تین چیزیں. پہلی چیز قیل و قال, دوسری چیز کثرت السوال, تیسری چیز اضاعت المال. صحیح مسلم حدیث کہاں ہے؟ صحیح مسلم حدیث کہاں ہے؟ صحیح مسلم, صحیح مسلم میں قیل و قال. قیل و قال کسے بولتے ہیں؟
بے مقصد ادھر ادھر کی باتیں کرنا اللہ کو پسند نہیں, اس کا کوئی مقصد نہیں, بیکار کی باتیں. انہوں نے یہ کہا, فلاں نے یہ کہا, فلاں کی یہ بات, فلاں کی یہ بات, اس کی بات یہاں پہنچانا, اس کی بات یہاں پہنچانا, یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ کے لیے ایسی مجلسوں میں نہ بیٹھو جہاں بے مقصد باتیں ہو رہی ہوں. انشاءاللہ اللہ ناراض ہوتا ہے. کون؟ اللہ ناراض ہوتا ہے. دوسرا, کثرت السوال عمل کرنا نہیں ہے, خالی سوالات کرنا, صرف سوالات کرنا اللہ ناراض ہوتا ہے. صرف سوالات سے اللہ ناراض ہوتا نہیں, کرو, عمل ہے, مسئلہ پیش آیا ہے تب آ کر سوال کرو, اس سے اللہ راضی ہوتا ہے. تیسرا, اضاعت المال. اللہ ناراض کس سے ہوتا ہے؟ اللہ ناراض کس سے ہوتا ہے؟ میری بیٹی, میرا پیسہ, میں پیلس گرن لو رہا ہوں, تم نہ کیا درد ہو رہا جی حضرت, مجھے نہیں ہو رہا. اللہ ناراض ہوتا ہے تیرے سے. کون ناراض ہوتا ہے؟ اللہ ناراض ہوتا ہے. جی بیٹی تیری ہے, پیسہ تیرا ہی ہے, مگر مال ضائع کرنا اللہ کو پسند نہیں ہے, اضاعت المال سے اللہ ناراض ہوتا ہے. یہ تین چیزیں راضی ہونے کی ہیں اور تین چیزیں ناراض ہونے کی. چھ چیزیں تو میں نے یہ حدیث میں بول دیا, دو باتیں اشارتن بول کر جمعہ ختم کر لیتا ہوں. کوئی ایک ایسا کلیمہ, چھوٹا سا کلیمہ, تمہاری نگاہ میں چھوٹا ہوگا وہ, مگر اللہ کے پاس وہ بڑا ہوگا. جی ہاں, سمجھ رہے ہیں آپ یہ بات؟ حدیث بخاری کی ہے, پڑھ دیتا ہوں میں حدیث. چھوٹی سی چیز تمہارے پاس چھوٹی ہوگی مگر اللہ کے پاس بڑی ہوئے. آپ ہمیشہ خیر خواہی کی نیت سے سامنے والے کو کچھ اچھی بات بولو. کیا کرو؟ اور سے سنو, اسے بڑی بات بول رہا ہوں میں. کئی سینکڑوں, ہزاروں نہیں بول رہا ہوں, سینکڑوں سینکڑوں لوگ مسلمان ہوئے ہیں ایک بات سے. جی ہاں, ہمارے چار مینار میں جو اب جمعہ کا خطبہ دے رہے ہیں, انہوں نے خود کہا ہے, ایک آدمی کے پیچھے بائک میں جا رہا ہے, دونوں میڈیکل اسٹوڈنٹ ہیں, سامنے ایک پتھر ہے, تو جو چلانے والا ہے اسے پیچھے والا کہتا ہے کھڑا ہو گاڑی. وہ بےچارہ اسپیڈ میں ہے, اچانک کھڑا تھا, کیوں کھڑا کیا بھائی؟ کہا یہ پتھر راستے سے اٹھا کے بازو پھینکنا ہے, یہ پتھر راستے سے اٹھا کے بازو پھینکنا ہے. تو وہ بےچارا جو چلا رہا تھا بڑی تیزی کے ساتھ, اس سے میں کہتا ہے ہمارا کام ہے, یہ تو میونسپلٹی کا کام ہے. کہتا نہیں, ہمارے نبی نے کہا. کس نے؟ ہمارے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, اماطۃ الاذی عن الطریق صدقہ. تکلیف دینے والی چیز کو ہٹانا راستے سے صدقہ ہے. ایک جملہ اس بچے کے ذہن میں بیٹھ جاتی ہے, تمہارے نبی نے کہا, ہمارے نبی نے کہا, یہ تمہارے پیغمبر نے کہا, ہاں ہمارے پیغمبر نے کہا. وہ ایک جملہ اس کے مسلمان ہونے کی وجہ بنی. امام بخاری کہتے ہیں رحمہ اللہ, میں بیٹھا ہوا تھا, ایک بڑے عالم, امام بخاری کے زمانے کے عالم بول رہا ہوں, اسحاق بن راہوی. کون؟ انہوں نے ہم سارے شاگردوں سے کہا, کہ ان کا لفظ میں بول دیتا ہوں, لو جمعتم کتابا مختصرا بصحیح سنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. امام بخاری اس مجلس میں بیٹھے ہیں. کون؟ امام بخاری بیٹھے ہیں, اور بھی بہت سارے اس زمانے کے محدثین جو اسٹوڈنٹ تھے بیٹھے ہیں. ایک بڑا عالم وہ زمانے کا کہہ رہا, اسحاق بن راہوی, اگر ایک ایسی کتاب لکھ دیتا کوئی آپ میں سے جس میں صرف صحیح حدیثیں ہوتی تو اچھا ہوتا. اب امام بخاری کیا کہہ دیں گے؟ تو فوقع ذلك فی قلبی, وہ جملہ میرے دل میں بیٹھ گیا اور میں نے صحیح بخاری لکھی. اللہ اکبر, وہ ایک جملہ میرے ذہن میں بیٹھ گیا, ایک سینٹنس میرے دماغ میں, اور میں نے صحیح بخاری لکھنے کا کام شروع کیا. سبحان اللہ, کوئی ایک جملہ تمہارا ہو سکتا ہے کسی کی زندگی بنا دے. اللہ کے لیے ہر بچے سے یہی کہو, خیر کے کاموں میں تم یہ کام کر سکتے ہو, کبھی کسی کی ہمت نہ توڑو انشاءاللہ, اس لیے کہ اس سے اللہ راضی ہوتا ہے. اب سنو حدیث بخاری کی, ان العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان اللہ, بندہ کوئی ایسی بات بولتا ہے جس سے اللہ راضی, ایک ہی بات بولتا ہے, ایک چھوٹا سا سینٹنس جملہ بولتا ہے, اللہ اس سے راضی ہوتا ہے. لا يلقي لها بالا, بولنے والا کبھی اتنا دھیان میں نہیں دیتا کیا بول رہا ہے, بس اچھی بات بول دیا. لا يلقي لها بالا يرفع الله بها درجة, اس کے بدلے اللہ اس کے درجات کو بلند کر دیتا ہے. ایک چھوٹا سا کلمہ اللہ کو راضی کر سکتا ہے. ہمیشہ لوگوں سے اچھی بات کرو انشاءاللہ اللہ کو راضی کرنے والی. آخری چیز, اس پر جمعہ ختم کر لیتے ہیں. سبحان اللہ, اگر جنت میں جانا ہے, ہم سب کی خواہش ہے, اللہ ہم سب کو جنت میں داخل عطا فرمائے. ایک باپ کھڑا ہے, ساتھ میں ایک بیٹا کھڑا ہے, نوجوان بچہ, سامنے کھڑے ہیں عمر. کون کھڑے ہیں سامنے؟ یہ آخری بات ہے میری. سامنے کون کھڑے ہیں؟
عمر باپ بیٹے کی شکایت عمر سے کر رہا ہے رضی اللہ عنہ، یہ میری کوئی بات نہیں سنتا، یہ نافرمان ہے، یہ مجھے بہت ستاتا ہے۔ آج بھی لوگ لے کر آتے ہیں علماء کے پاس، حضرت عمر رضی اللہ عنہ سوال کرتے ہیں وہ نوجوان بچے سے، بڑی حدیث ہے وہ، میں چھوٹی ہی کہوں گا، تمہیں جنت میں جانا ہے بیٹا؟ جی ہاں، اس لیے کہ یا بنیا جہاں بھی قرآن میں آئے گا نا تو اس کا معنی بیٹا نہیں ہوتا، پیار سے بلاتے نا، اے میرے پیارے بچے، یہ معنی ہوتا اے میرے پیارے بچے۔ حضرت عمر نے کہا تمہیں جنت میں جانا ہے؟ اس بچے نے کہا ضرور جانا ہے، جنت کب ملے گی؟ جب اللہ راضی ہوگا۔ یہی نا میرا موضوع ہے، میرا موضوع یہی نا ہے، جنت کب ملے گی؟ جب اللہ راضی ہوگا۔ اللہ کب راضی ہوگا؟ جب باپ راضی ہوگا۔ کیسا ہے انٹر کنیکشن۔ اب حدیث سنو، ترمذی کی حدیث ہے، ان رضا رب فی رضا الوالد، بے شک رب کی رضامندی باپ کی رضامندی میں ہے، وہ ان سخط رب فی سخط الوالد، اللہ کی ناراضگی باپ کی ناراضگی میں ہے۔ آپ ماں باپ کو ناراض کر کے کبھی اللہ کو راضی نہیں کر سکتے میرے بھائیوں، اس لیے والدین کی رضامندی میں اللہ کی رضامندی تلاش کرو۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ عز و جل کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہر کام اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ٹوٹے پھوٹے کچھ اعمال ہیں، اللہ وہ اعمال کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائے۔ اللہ قیامت میں اللہ ہمیں رسوا نہ کرے، اللہ قیامت کے روز اللہ ہمیں رسوا نہ کرے، اللہ ان اعمال کا صحیح بدلہ اللہ روز قیامت میں اللہ ہمیں عطا فرمائے۔ اللہ عز و جل وہ سارے لوگ جو بیمار ہیں اللہ سب کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے۔ دو بیٹے اپنے باپ کے لیے مکہ مکرمہ میں 3 ہفتے سے موجود ہیں، حرم میں نماز پڑھ رہے تھے، اچانک طبیعت خراب ہو گئی اور پیرلائز ہو گئے، پیرلائز ہو گئے، پورا دماغ جو ہے پیرلائز کے شکار ہو گیا ہے، ہم لکھوا مارنا کہتے، لکھوا مار دیا ہے، اور ابھی تک بھی مستشفی عبداللہ مکہ مکرمہ میں ایک ہاسپٹل ہے، اس کا نام عبداللہ ہاسپٹل ہے، اس میں وہ باپ موجود ہے، اس کے سامنے کمرہ لے کر دو بچے ہر دن اس تمنا میں، آج ہمارے ابا اچھے ہو جائیں گے، کل اچھے ہو جائیں گے تو ہم ہندوستان لے کر آئیں گے، اور ہر جمعہ کو میرے آنے سے پہلے وہ مجھ سے یہ کہتے ہیں ہمارے ابا کی طبیعت اور خراب ہو رہی ہے، آپ اللہ سے دعا کیجئے آج جمعہ میں اللہ میرے والد کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے۔ جی میں دعا کرتا ہوں، ریاض اللہ بیگ باپ کا نام ہے جو بیمار ہے، ہمیشہ دعائیں چل رہی ہیں۔ جی ہاں، ڈاکٹر کہتے ہیں امید نہیں ہے، مگر اللہ چاہا تو سب کچھ ہو سکتا ہے، آپ اللہ سے دعا کریں اللہ ان کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، اللہ اس باپ کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، اللہ ان بچوں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ صرف ریاض اللہ بیگ کی حد تک نہیں، جتنے بیمار ہیں اللہ سب کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، اللہ سب کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے۔ بات بیماری کی آ رہی ہے، دنیا کی سب سے بڑی بیماری اللہ کے پاس شرک ہے، اللہ میرے ہر مسلمان بھائی کو اس بیماری سے بچائے، اللہ میرے ہر مسلمان ساتھی کو اس بیماری سے بچائے، اللہ میرے ہر مسلمان دوست کو شرک کی بیماری سے بچائے، اللہ میرے ہر مسلمان ساتھی کو بدعت کی بیماری سے بچائے، اللہ ہر مسلمان کو دنیا کی سب سے بڑی دولت توحید کی دولت اللہ عطا فرمائے، اللہ ہر مسلمان کو توحید والا بنائے، اللہ ہر مسلمان کو متبع سنت بنائے، سنت پر چلنے والا بنائے، اللہ اسلام کو عزت دے، اللہ مسلمانوں کو عزت دے، اللہ اس ملک میں امن عطا فرمائے، اس اسٹیٹ میں امن عطا فرمائے، اللہ دشمنوں کے لیے کافی ہو جائے، اللہ ہمیں ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم۔